सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। आज़ाद डिजिटल मीडिया की नई सीरीज़ आज़ाद सोच में आप तमाम देखने वालों को वेलकम करते हैं। और ख़बर नाज़रीन ये है कि बाजियां पलट गई हैं। एक बाजी नहीं बल्कि कई बाजियां हैं जो पलट गई हैं। काजी फाइसा की बाजी पलट गई है, आईनी अदालत की बाजी पलट गई है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बाजी पलट गई है। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, तैयब बलोच साहब को तो आप जानते हैं, और आज तैयब बलोच साहब जो हैं एक बड़ी खबर लेके आए हैं और अंदर की खबर है। तैयब बलोच साहब से वो अंदर की खबर भी जानेंगे। और दूसरे हमारे साथ जो मेहमान हैं वो सदर साहब हैं, लेकिन सदर पाकिस्तान नहीं, पास के सदर हैं, मियाँ अकील अफजल साहब, सीनियर साफ़ी हैं। तो वो आज हमें क्या बताने जा रहे हैं आईनी अदालत के हवाले से और आईनी तरमीम के हवाले से, काजी फाइसा साहब के हवाले से, उनको भी प्रोग्राम में हम वेलकम करते हैं। तो प्रोग्राम का आगाज करते हैं। तैयब साहब आपसे करें कि सदर साहब से करें, मियाँ अकील अफजल साहब से? जैसे आपकी मर्जी। चलो सदर साहब से शुरू कर लेते हैं। नहीं, आपसे शुरू करते हैं। आपके पास बड़ी खबर है, क्योंकि हमारे नाजरीन पहले वो बड़ी खबर जानना चाहते हैं, उस बड़ी मुलाकात की अंदरूनी कहानी जानना चाहते हैं जो सिर्फ आपको मालूम है। जी, कल जो है वो पंजाब हाउस में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैद से मिलने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी गए, और वहाँ पर जो है बड़ी खुशगवार माहौल में उनकी मुलाकात हुई। और मुलाकात का मकसद आपको पता है कि बेसिकली बिलावल साहब जो है वो इस टाइम हमें कौमी मंजरनामे पे जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का क़याम है उस हवाले से बहुत ज़्यादा मुतहरक नज़र आ रहे हैं। तो वो गए, उन्होंने जो है मियाँ साहब को जो है वो 2006 के वो लम्हात याद दिलाए कि जब वो बीबी शहीद ने मिसाक जमहूरियत पे दस्तखत खुद किए, और उसके बाद वो कलम जो है उन्होंने मियाँ साहब के हवाले की, और फिर मियाँ साहब ने उस ड्राफ्ट पे दस्तखत किए। तो बिलावल भुट्टो सोशल मीडिया पे तस्वीर भी चल रही है, दोनों मुस्कुरा रहे हैं। हाँ, दोनों मुस्कुरा रहे हैं। तो बेसिकली उस टाइम के दोनों बड़े जो पॉलिटिकल लीडर थे वो मिल बैठे थे, और उनका मेन मुद्दा, मेन मकसद, मेन जो ऑब्जेक्टिव था वो यही था कि पाकिस्तान में जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का क़याम अमल में लाया जाएगा, जुडिशरी में जो है रिफॉर्म्स की जाएंगी, और इसके साथ साथ जो है वो जमहूरियत को मजबूत किया जाएगा, आइन की हुक्मरानी, कानून की पासदारी, और ये सारी चीज़ें उनकी उस पर थी। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है वक्त की कि इतना अरसा गुजर गया, बीबी जो है वो शहीद हो गई। अच्छा, पीपल्स पार्टी की भी हुकूमत आई, फिर PMLN की भी हुकूमत आई, और फिर वो एक दूसरे को ये ताने देते रहे कि जी मिसाक जमहूरियत में वो रुकावट रहा, पीपल्स पार्टी वाले कहते थे जी नून रुकावट रही। अनफॉर्चुनेटली मिसाक जमहूरियत पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो सकी। तो अब जब वक्त का तकाजा है, यानी कि देखें ये बीबी का एक विजन था 2006 में, तो वो भी फुलफिल अब आके हो रहा है। तो अच्छा, तो वक्त का तकाजा था, तो उसी वक्त के तकाजे पे बिलावल भुट्टो जरदारी गए, और उनने जो है उनसे कहा कि मुझे आपकी सपोर्ट चाहिए, क्योंकि आप जैसा जो विजडम वाला सियासतदान है वो अगर मेरी पीठ थपकी दे तो फिर हम ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का जो मेरी माँ का ख्वाब है वो पूरा कर लेंगे। तो यहाँ पे जो है मियाँ साहब ने यही कहा कि मैं उन लम्हात का विटनेस हूँ, और मेरी मुकम्मल सपोर्ट आपके साथ है, और मैं चाहता हूं कि जो मैंने आपकी शहीद माँ के साथ वादा किया था वो अब आपके थ्रू जो है वो मैं पूरा करूं। तो उन्होंने गो ऑन कह दिया, उन्होंने कहा कि ठीक है, हम हुकूमत आपके मुकम्मल साथ है, और ऑलरेडी हुकूमत और पीपल्स पार्टी इकट्ठे जो है वो इस पे इत्तफाक है उनका। तो उन्होंने कहा कि मुझसे जो भी बन पड़ा, और उसमें इवन के मौलाना फजल रहमान से मुतल्लिक भी बातचीत हुई, क्योंकि मौलाना साहब जो है वो अभी डामाडोल है। एग्जैक्ट मतलब है, कभी जो हुकूमत चाह रही है या जो पीपल्स पार्टी चाह रही है, मौलाना साहब इस 2 कदम आगे आते हैं तो 1 कदम पीछे चले जाते हैं। मौलाना साहब पीछे चले जाते हैं। तो वो फिर शायद बिलावल ने उनको कहा कि मौलाना साहब जो है वो अगरचे हमें भी इसी तरीके से कह रहे हैं, लेकिन अगर आप उनको कहेंगे तो हो सकता है कि मौलाना साहब हमारे साथ मुकम्मल तौर पे ऑन बोर्ड हो जाएं। तो इसकी भी सुना है कि मियाँ साहब ने हामी भरी है। अब देखते हैं कि मियाँ साहब ने जिस तरीके से अपनी सपोर्ट का यकीन दिलाया है, तो अब देखते हैं कि मौलाना साहब कैसे हैं। लेकिन खबर ये भी है कि आज पीपल्स पार्टी ने अपना ड्राफ्ट पेश कर दिया, तो मौलाना साहब ने कहा मैं कल पेश करूंगा। तो अब देखते हैं कि कल मियाँ जो मौलाना साहब, आपकी खबर यह है कि कल जो बड़ी बैठक हुई है पंजाब हाउस में बिलावल जरदारी और
نواز شریف کی ملاقات ہوئی تو اس میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا ویژن ڈسکس ہوا ہے, بالکل ان کی COD کی کامیابی ڈسکس ہوئی ہے, اور نواز شریف نے بھی ان کو یاد کیا اور یقین دہان کرائی بلاول بھٹو زرداری کو کہ ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, کیونکہ اب یہ جو بیبی ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا یا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بیبی بن چکا ہے. میں میاں عقیل افضل صاحب کو لوں گا, پروگرام میں شامل کروں گا. میاں عقیل افضل صاحب جو ہیں ہماری جو سپریم کورٹ کی پریس ایسوسی ایشن ہے اس کے صدر ہیں, اس لیے میں ان کو, ہم وہاں پر بھی صدر صاحب کہتے ہیں تو پروگرام میں بھی صدر جناب میاں عقیل افضل صاحب آپ کو جناب ویلکم کرتے ہیں. یہ بتائیں کہ بڑا پراپوگنڈا ہوا, بڑا ڈھنڈورا پیٹا گیا کہ قاضی ایکسٹینشن چاہتا ہے, قاضی ایکسٹینشن کے لیے نہ جانے کیا کچھ کیا جا رہا ہے. آج آپ کی کسی کے ساتھ ڈسکشن ہوئی, لیکن جب آپ فیکٹ پہ بات کر رہے تھے, آپ لا پہ بات کر رہے تھے, آپ کیس پہ بات کر رہے تھے, تو پھر اس کے پاس جواب نہیں تھا. تو یہ جو پروپیگنڈا قاضی فائصہ کے خلاف چلایا گیا کہ وہ ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں, ان کے لیے سارا کھیل رچایا جا رہا ہے, آئینی ترمیم کی جا رہی ہے, ججز کی ایج بڑھائی جا رہی ہے. تو آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اب تو قاضی فائصہ صاحب کا ریفرنس ہونا جا رہا ہے ان کی ریٹائرمنٹ کی ایو پہ 25 اکتوبر کو. دیکھیں عمران صاحب, قاضی صاحب کے فیصلوں پر جو تنقید ہو رہی تھی نا, اس پر جب بھی ہم اپنے دوستوں کے ساتھ بحثتے تھے جو اس کی تنقید کرتے تھے, جو مخالفت کرتے تھے, تو ان کے پاس جب کوئی آرگومنٹ نہیں بچتا تھا, وہ یہ آرگومنٹ دیتے تھے کہ جناب فیصلہ ٹھیک ہے, ٹائمنگ غلط ہے. ہم نے 13 جنوری کے فیصلے پر بھی دوستوں سے جب بحث کا آغاز ہوتا تھا, تھوڑی دیر بحثنے کے بعد کہتے تھے کہ فیصلہ چلو ٹھیک ہے, لیکن یہ فیصلہ 8 فروری کے یا الیکشنز کے بعد آنا چاہیے تھا. پھر جب ہم نے 63A کے فیصلے پر بھی بحث کی, تب بھی فیصلہ انہوں نے یہی کہا کہ جناب فیصلہ ٹھیک ہے لیکن ٹائمنگ غلط ہے. تو پھر اب سوال یہ اٹھتا ہے, جس پر آج صبح بھی بحث ہو رہی تھی, کہ اگر ہم اس کو الٹ کر لیں, جس چیزوں کو سراہ رہے ہیں وہ چیزیں کون سی ہیں؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کی 14 ستمبر کی وضاحت, سپریم کورٹ آف پاکستان کا 12 جولائی کا فیصلہ, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی یہ جو تفصیلی ججمنٹ جاری کی گئی ہے 23 سپتمبر کی, وہ اب ان تمام چیز اب 5 مئی کو یا 6 مئی کا جو حکم امتناع, اب یہ تمام چاروں فیصلوں کو اگر ہم ملا کر دیکھ لیں تو یہ چاروں فیصلے صرف اور صرف ہمیں ایک ہی کوشش نظر آ رہے ہیں, اور وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پارلیمان کو مبینہ طور پر جو ہے وہ ترمیم کرنے سے روکنے کے لیے یہ فیصلے دیے ہیں. 12 جولائی کا جب فیصلہ, اس پہ بھی بحث ہوتی تھی, میں تب بھی یہ کہہ رہا تھا کہ یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ دینے کے لیے, یا یہاں پر جو 187 ہے کا استعمال کیا گیا, وہ PTI کے لیے نہیں کیا گیا, وہ صرف اور صرف اس لیے کیا گیا تاکہ پارلیمان کو روکا جا سکے, اور اس سے عدلیہ پر بھی الزامات لگے کہ عدلیہ سیاست کر رہی ہے. یہ سوالات اٹھے, عدلیہ پر بھی الزامات لگے یا سوالات اٹھے کہ یہ عدلیہ سیاست کر رہی ہے. ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ تمام فیصلے جو ہیں, اب 14-15 سپتمبر کو رات کو جب پتہ ہے کہ جناب آئینی ترمیم آنی ہے, پھر 14 ستمبر کو ایک وضاحت آ جاتی ہے, اور اس وضاحت پر تو اتنے سوالات, 9 سوال تو قاضی صاحب نے اٹھا دیے, لیکن اس کے باوجود جو دیگر جو قانونی ماہرین تھے, جو آئینی ماہرین تھے, ان کی جانب سے جو سوالات اٹھائے گئے کہ جناب یہ فیصلہ ہوا کہاں, یہ میٹنگ ہوئی کہاں, کسی کو آج تک نہیں پتا, نہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو, نہ چیف جسٹس کے چیمبر کو, نہ سپریم کورٹ کے کسی سٹاف ممبر کو. تو پھر کچھ لوگ تو یہ بھی باتیں کر رہے ہیں کہ شاید یہ کوئی واٹس ایپ پر مشورہ کر کے یہ کوئی وضاحت جاری کر دی گئی. یہ بڑے حیران کن بات ہے کہ ثاقب نثار کے دور میں ایک واٹس ایپ کال کی گئی تھی, اور اب واٹس ایپ پر شاید کوئی مشاورت کے بعد ججمنٹس آ گئی ہیں. تو یہ اچھا میاں عقیل افضل صاحب, آج جب یہ قاضی فائصہ صاحب کا کہ فل کورٹ ریفرنس ہونے جا رہا ہے ان کی ریٹائرمنٹ کے موقع پہ 25 اکتوبر کو, اس کے بعد لوگ بڑے کھلکھلا رہے تھے, بڑے خوش ہو رہے تھے. وہ کون لوگ تھے؟ میں نے تو جو دیکھا, مجھے تو وہ لوگ نظر آئے جو پہلے کہہ رہے تھے کہ قاضی فائصہ ایکسٹینشن لے گا, اس کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. آج وہ کہہ رہے تھے کہ قاضی فائصہ جا رہا ہے, تو یہ تو اپنی خبر کو نگیٹ بھی کر رہے تھے اور خوش بھی ہو رہے تھے. صحافی کی خبر اگر باؤنس ہو جائے, صحافی بڑا شرمندہ ہوتا ہے کہ میری خبر جو ہے وہ غلط ثابت ہوئی ہے, لیکن وہ بڑے کھلکھلا رہے تھے. عمران صاحب, افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے کچھ لوگ جو ہیں وہ صحافت کرتے کرتے معاملات میں فریق بن گئے. یہ ہمارے لیے بڑا افسوس کا مقام ہے. 14-15 سپتمبر کو جب یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا بڑا عروج آیا نا, تو میں نے کچھ لوگوں کو پریکٹیکلی پریشان دیکھا کہ جناب یہ کیا ہونے جا رہا ہے. حالانکہ ہم صحافی ہیں, میں نے 9 چیف جسٹس غالباً دیکھے ہیں, 9 کے 9 آئے گئے, قاضی صاحب آئے گئے. ہمیں کسی چیف جسٹس کے آنے پہ یا جانے پہ, آنے پہ خوشی نہیں ہوئی, جانے پہ غم نہیں ہوا.
تو لیکن ان لوگوں کے چہروں پہ پریشانیاں دیکھیں کیونکہ وہ فریق بن چکے تھے. اچھا آج سے پہلے ہم دیکھیں کہ قاضی صاحب کی جانب سے جب آبزرویشن دی جاتی تھی کہ جناب غلط رپورٹنگ ہوئی ہے, غلط جو ہے وہ فیصلوں کو ریلیٹ کر دیا گیا قاضی صاحب کے ساتھ, تو بڑی تنقید ہوتی تھی ہمارے صحافیوں میں کہ جناب یہ قاضی صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط بات ہے, یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ بولتے ہیں. اچھا آج بھی قاضی صاحب نے تنقید کی ہے کہ شاید آج وہ فیصلے جو ڈھول پیٹنے والے ہیں شاید آج وہ فیصلہ پڑھ لیں, کیونکہ یہ بھی تو تھا نا کہ قاضی صاحب یہ بلے کا نشان کا کیس نہیں ہے, ٹھیک ہے, پیراگراف 51 میں ذکر ہے صرف اور صرف اس کا 13 جنوری کے فیصلے میں. تو اچھا آج سب تنقید بھول گئے, آج سب کو 25 اکتوبر کا وہ جو فل کوٹ ریفرنس ہے نا اس پر وہ ان کی نظروں میں ہے, ان کو تنقید بھول گئی, سب خوش ہو رہے ہیں کہ جناب قاضی صاحب جا رہے ہیں. تو یہ آپ کیا کر رہے ہیں یار, یہ صحافت ہے, یہ حیرانگی والی بات ہے ہمارے لیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اور پھر ان دوستوں سے جب بھی ہم بات کی آئین اور قانون کے اوپر, ایک آپ کو شاید یاد ہو, ایک بہت سینئر صحافی ہیں, ان کا میں نام شاید لوں یا نہ لوں, اب نام نہیں لیتے ہم, کہ ان کے ساتھ جب ہم بلے کے نشان یا 13 جنوری کے فیصلے پر ہم جب بحث رہے تھے نا, تو الٹیمیٹلی ان کی جانب سے کیا کہا گیا کہ جناب میں مخالفت صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ اس فیصلے کا فائدہ شاید اسٹیبلشمنٹ کو ہو. ہاں مجھے صرف اس بنیاد پر, یعنی میں نے ان سے کہا کہ بھائی صحافی ہیں ہم نے فیصلے آئین اور قانون کے مطابق کرنے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ اور کیا کہتے ہیں ٹائمنگ کو دیکھ کر کرنے ہیں. کل تاریخ میں ہم کیا لکھیں گے کہ ہم آئین کے ساتھ کھڑے تھے, ہم قانون کے ساتھ کھڑے تھے؟ نہیں بھائی, ہم تو ٹائمنگ کے ساتھ کھڑے تھے. یہ ٹائمنگ کا ایک نیا کنسپٹ آ گیا عمران صاحب. یہ انہوں نے ایک نئی لاجک دے دی ہے کہ کل کو جب تاریخ لکھی جائے گی تو صحافیوں جب پوچھا جائے گا بھی آپ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے تھے تو کہیں گے ہم ٹائمنگ کے ساتھ کھڑے تھے. اب وہ ٹائمنگ بھی پھر جب ظاہر سی بات ہے سوال ہوگا بھی کون سی ٹائمنگ کے ساتھ کھڑے تھے, تو وہ پھر ایکسپلین کرنا پڑے گا. راوی پتہ نہیں اس وقت ہوگا کہ نہیں ہوگا جو یہ تاریخ لکھ رہا ہوگا. لیکن جو بات ایک ہوئی, میں نے شروع میں جیسے آغاز کیا کہ بازیاں پلٹ گئیں, تو قاضی فیصل صاحب تو جا رہے ہیں, ایک بازی تو یہ پلٹ گئی اور وہ اپنی خواہش کے مطابق جا رہے ہیں. انہوں نے کوئی ان کی چاہت نہیں تھی, انہوں نے پہلے بھی کنوے کر دیا تھا. ہمارے کچھ صحافی ہیں ان کی خبر, ویسے صحافی یہ کرتے بھی ہیں, کچھ صحافی چھوڑیں, صحافی یہ کرتے بھی ہیں کہ خبر آپ کی باؤنس ہو جائے تو معافی مانگ لیتے ہیں. تو کوئی معافی آئے گی جو ایکسٹینشن کا پراپوگنڈا کرتے رہے, کیونکہ اس پراپوگنڈے کی بازی بھی تو پلٹ گئی. نہیں دیکھیں, وہ معافی کیوں مانگیں گے, وہ تو اپنے آپ کو یہ جسٹیفائی کریں گے کہ قاضی جا رہا ہے تو ہماری وجہ سے جا رہا ہے, ورنہ یہ ٹھہر جاتا. اچھا ابھی نیا پراپوگنڈا یہ بھائی دیکھیں ان کا مقصد یہی تھا, جیسے عقیل نے بھی کہا کہ وہ تو براہ راست فریق بن گئے تھے, اور اس میں ہمارے بہت سارے دوست فریق بھی ہیں. انفارچونیٹلی 2-4 دوست ایسے ہیں کہ جب ہم ان کی ریزن تلاش کرتے ہیں کہ وہ قاضی فوبیا کا کیوں شکار ہوئے یا بغض قاضی میں کیوں مبتلا ہوئے, تو ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ وہ کیوں ایسا کر رہے ہیں, کہ ان کا پرسنل گرج جسے آپ کہتے ہو کہ قاضی کے خلاف ہے, اور اسی وجہ سے وہ اپنی صحافتی جو ہے اس سے بھی جو ہے وہ دور چلے گئے. صحافت کے ساتھ انصاف نہیں کرتا. نہیں, صحافت کے ساتھ انصاف کیا مطلب ہے کہ وہ بے نقاب ہو گئے, کہ جن کو ہم سمجھتے تھے کہ شاید یہ صحافی ہیں اور ہم بڑا ان کو وہ ریگارڈ کرتے تھے, لیکن بغض قاضی میں وہ اپنی صحافت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے, اخلاقیات سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے, اور تمیز سب سے وہ ہاتھ دھو کے بالکل جو ہے وہ سب کے سامنے عیاں ہو گئے. میں ان کے لیے کوئی اور لفظ جو ہے وہ یوز نہیں کروں وہ گا, لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتے جو عمران خان استعمال کرتا ہے. ہاں, لیکن بات یہ ہے کہ وہ عیاں ہو گئے, اب ان کا سب کو پتہ ہے, ٹھیک ہے. پھر اس میں ایک اور ریزن بھی ہے, اور وہ ریزن ہے کمرشل انٹرسٹ کی, ٹھیک ہے, کمرشلائزیشن ہے. اور صاف ظاہر ہے کہ میں بتاؤں کہ یہ جب ہم سپریم کورٹ میں کوئی بھی ایسی چیز ہوتی ہے تو ہمارے بہت سارے دوست بیٹھ کے یہ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ یار آج تو 150 کی سٹوری ہے, یہ تو 200 کی سٹوری ہے, تو $300 کی, ہاں سوری $150 کی, $200 کی, $300 کی. تو یہ کمرشل انٹرسٹ بھی ہیں. اسی وجہ سے وہ جتنا بھی اس چیز کو, جیسے قاضی صاحب نے کہا کہ ڈرم پیٹتے ہیں, تو انہوں نے ڈرم پیٹنا ہے تاکہ ان کے کمرشل انٹرسٹ جو ہیں فلفل ہوں. لیکن افسوس یہ ہے کہ ان کمرشل انٹرسٹ کے لیے جو ہے وہ بولو سب چھوڑیں, یہ بتائیں کہ کل تک تو یہ بھی چیز چل رہی تھی نا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ اب ایجنڈے پہ نہیں ہے, حکومت پیچھے ہٹ گئی ہے, کانسٹیٹیوشنل کورٹ بھی نہیں ہے, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بھی نہیں ہے, منصور شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن بھی ہو رہا ہے. تو یہ 24 گھنٹوں میں 2 اور بازیاں پلٹ گئیں, نوٹیفیکیشن والی بھی اور آئینی ترمیم والی بھی. یہ بھی ساتھی ہمارے بات کر رہے تھے. مجھے سمجھ نہیں آتی. دیکھیں وہ تو سیکنڈ جو دوسرا فریق ہے انہوں نے تو ہر ممکن کوشش کرنی ہے
कि ये ना हो, तरमीम ना हो, तो उसमें प्रोपेगेंडे से लेकर डिजिटल दहशतगर्दी व्हाटएवर जो भी है अपनी परसेप्शन मैनेजमेंट कर रहे हैं, और उनको हक है, ठीक है, वो उनका अपना एक मौक़िफ़ है और उसके पे है। लेकिन बात ये है कि आइनी तरमीम जो है वो मेरा नहीं ख्याल कि उनको रोका जा सकता है। मैं सीधी सी बताऊं, क्यों नहीं रोका जा सकता? तो ये बोलो सर, ये जरा आपने जुबानी बात की कि नहीं रोका जा सकता। वो नहीं रुकेगी सर। देखें, अब जो हमारे दोस्त टाइमिंग की बात करते हैं, तो यही मैं कह रहा हूं कि यही तो असल टाइमिंग है, वक्त का तकाजा है। ये मैं नहीं कह रहा, आप भी नहीं कह रहे, या एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाह रही, हुकूमत भी नहीं चाह रही। उनको वक्त के तकाजे ने फोर्स कर दिया कि अब नहीं तो फिर कब। आपको ये करनी पड़ेगी, अपने आइन को बचाना पड़ेगा, आपको पार्लिमान की बालादस्ती को बचाना होगा, आपको इस मुल्क में अगर आइन की हुक्मरानी चाहिए होगी, अगर आपको जो है वो अदलिया को सही मानों में आपने आज़ाद करना होगा, सहूलतकारी वाले फैक्टर को खात्मा करना है, तो फिर आपको ये कल वो एक फैसला आया ना, उसमें पता चला ना कितनी सहूलतकारी होती रही, कैसी होती रही, वो 63 वाला। वो तो हम हैरान हो गए कि जज जो है वो अपने पुराने जो स्टांस है उससे मुकर जाता है और फिर कहते हैं मेरा स्टेट ऑफ माइंड डिफरेंट। इमरान खान साहब तो बेचारा ऐसे यू टर्न लेने पे बदनाम है, तो जजेस के यू टर्न होते हैं, और फिर उसको जो पॉलिटिकली तौर के ऊपर इस्तेमाल किया गया, और उसमें तो अफसोस से कहना पड़ेगा कि हमारे साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस जाजुल हसन, खैर वो तो चले गए, और जस्टिस मुनीब अख्तर अभी भी मौजूद हैं। इनके बारे में जो वो तो एक किस्म की उनके खिलाफ चार्जशीट है, आपने दुरुस्त कहा कि उसकी वाकई चार्जशीट है, लेकिन इसके साथ साथ आर्टिकल 6 का इतलाक भी जो है वो उस वक्त के सदर, वजीर आजम और डिप्टी स्पीकर पे भी, और जो है अदालत ने। ये वैसे आपने अच्छा याद दिलाया, मैं इस पे अकील की इनपुट ले लेता हूँ और फिर इसको आखिर वाइंड अप करेंगे। जनाब, आपको क्या लगता है कि ये जो कल ऑब्जर्वेशन दी है इमरान खान के खिलाफ, आरिफ अलवी के खिलाफ, कासिम सूरी के खिलाफ, कि जो रूलिंग दी गई कासिम सूरी की जानिब से 3 अप्रैल को, उसके बाद कौमी असम्बली इमरान खान साहब ने तहलील कर दी, फिर सदर साहब ने जो है उसके ऊपर अपने इकदामात जो है वो सादिर फरमा दिए, और निगरान हुकूमत का जो सेटअप था उसका आगाज कर दिया। ये आर्टिकल 6 की कार्रवाई तो नहीं बनती इसके ऊपर, क्योंकि ये आइन को अगर आप तोड़ देते हैं, आइन की खिलाफ वर्जी एक और चीज है, आइन शिकनी करना एक और चीज है। आर्टिकल 6 बनता है इस पे? देखें इमरान साहब, 2 चीज़ें हैं। एक तो मैं थोड़ा सा एक और बात कर लूँ कि काजी साहब के ऊपर एक तनकीद ये भी की जा रही है कि जनाब वो ये आज जो बल्ले के निशान का केस है उनको सुनने की क्या जल्दी है। अच्छा, उसमें यहाँ पर ऑथर जज जो है उसके बैठने पर एतराज़ है, और 263A के मुकदमे में जस्टिस मुनीब नहीं बैठा तो उसको ना बिठाने पर एतराज़ है। ठीक है, कि वहाँ पर जनाब जस्टिस मुनीब को क्यों नहीं बिठाए बगैर फैसला कर लिया गया, यहाँ पर एतराज़ ये है कि काजी साहब क्यों। अच्छा, दूसरी बात ये है जो 63A का फैसला हुआ है ना, मतलब आपने कहा यह है, शायद सुनने वाले ना समझ पाए, आप कहते हैं कि एक बात की जो दलील पेश करते हैं, वो दलील जब दूसरी बात की दलील आती है तो एक दूसरे से टकरा जाती है। बिल्कुल। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि ऐसी ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नोट्स में पहले भी थी, जो नोट लिखे गए थे उसमें भी थी कि जनाब ये जो 63A के हवाले से, कि कासिम सूरी के हवाले से थी, इमरान खान से, फिर हमने सुना भी कि तारड़ साहब ने कह दिया कि जनाब हम ला रहे हैं, कार्रवाई तो बनती है। देखें, लेकिन सियासतदान फिर भी वो पंजाबी में कहते हैं ना, थोड़ा हौला हाथ रख देने अपने सियासतदाना वास्ते, कि ताकि आज हम प्रेसिडेंट बना देंगे, आर्टिकल 6 की कार्रवाई सियासतदान के ख़िलाफ़ करेंगे तो कल फिर हमारे ख़िलाफ़ भी ऐसी कोई चीज़ हो सकती है। तो मेरे ख़्याल से हुकूमत थोड़ा सा हाथ हौला रख रही है ताकि कोई ऐसी प्रेसिडेंट ना बन जाए। जिस तरह एक बात ये भी चल रही है कि हुकूमत जो है वो बानी पीटीआई या इमरान खान के ख़िलाफ़ भी जो है वो फ़ौजी अदालतों के मुकदमे के हवाले से कुछ उसमें थी कि जनाब ये नहीं होना चाहिए, कुछ लोगों ने उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किए थे। इसी वजह से जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट अब हो रही है ना, उसमें वो चीज़ बिल्कुल निकाल दी गई है। अब सिर्फ और सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के ऊपर जो है वो इत्तफाक़ राय करने की तरफ जा रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं कि इसमें ब्रेक थ्रू जो है ना वो मियाँ नवाज शरीफ की जानिब से आया है। आप देख लें कि 14-15 सितंबर को जब ये हो रही थी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, तो उस टाइम भी ये खबर चली थी कि नवाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान से मिलने जाएंगे, लेकिन वो मुलाकात हो नहीं सकी। उस टाइम शायद मौलाना साहब जो थे ना वो बहुत ज़्यादा दूर फासले पे थे, और प्लान या सोच ये आई कि अगर मियाँ साहब अभी जाएंगे, शायद मौलाना ना माने, तो फिर मियाँ साहब के लिए भी सुक्की होगी। अब जब जो ऐवान सदर में मुलाकात हुई, वो मुलाकात बड़ी क्लियर इंडिकेशन थी कि कुछ बर्फ़ जो है वो पिघली है। मौलाना साहब ने रवैया नरम जो है वो इख्तियार किया है, और मौलाना ने आज इस चीज़ का एतराफ़ भी किया है कि हुकूमत ने हमारे साथ ड्राफ्ट शेयर कर ली है, इसके ऊपर जो है हम गौर करेंगे। पीपल्स पार्टी का ड्राफ्ट तो पब्लिक हो गया, हुकूमत का अभी तक नहीं हुआ,
لیکن یہ جو برف پگھلی ہے نا یہ میاں نواز شریف کی انٹرنس کے بعد پگھلی ہے. اس کا سامنے جب سے وہ سامنے اس کے بعد پھر بلاول اور میاں صاحب کی ملاقات بھی ہوئی ہے. تو میاں صاحب کا بھی اس میں تھوڑا سا رول ہے. بلاول نے ذرا ایکٹیولی، لیکن میاں صاحب کیونکہ ظاہری بات ہے ان کا رول بڑا ہمیشہ وہ پیسر نوعیت کا ہوتا ہے. تو صرف کوئکلی آئینی ترمیم، آئینی عدالت آ رہی ہے، پھر آئے گی، ضرور آئے گی، اس کو روکا نہیں جا سکتا. یہ دیکھیں وقت کا تقاضا ہے. اور اگر میں یہ سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ اگر اس ٹائم پارلیمان میں بیٹھی ہوئی پارلیمانی پارٹیاں فیل ہو جاتی ہیں یا نہیں لے کے آتی یا کسی مصلحت کا شکار ہو جاتی ہیں تو تاریخ میں یہ بھی خطاوار ٹھہریں گی. سب سے بڑی عمران صاحب ایک چیز میں یہی میرا سوال ہے، اس میں وہ بھی شامل کر لیں. آئینی ترمیم، آئینی عدالت آپ کو نظر آ رہی؟ دیکھیں آئینی ترمیم آ رہی ہے یا نہیں آ رہی وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن ایک بات میں ضرور کروں گا عمران صاحب، آئینی عدالت ضرورت ہے، ورنہ ہمارے یہ 17 ججز پولیٹیکل میٹرز میں پھنسے رہیں گے اور جو عام شخص ہے وہ انصاف کے لیے سوچتا رہے گا کہ میرا مقدمہ 10 سال بعد لگا ہے، 20 سال بعد لگا ہے. ہم وہ کہانیاں سنتے رہیں گے اور رپورٹ بھی کرتے رہیں گے. آئینی عدالت ہوگی تو جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں وہ عوام کو اوپر فوکس کر سکیں گے، وہ عوام کو ریلیف دے سکیں گے، ان کے فیصلے کر سکیں گے. چلیں، بہت بہت شکریہ میاں عقیل افضل صاحب اور جناب طیب بلوچ صاحب. ہمارے دونوں مہمانوں کا ہمارے قابل احترام ہے. یہی ان کا موقف ہے کہ آئینی عدالت موجودہ حالات میں آئینی عدالت اور اس کے لیے آئینی ترمیم جو ہے وہ ناگزیر ہے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.